الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المتطهرين صدق اللہ العظیم. معزز سامعین کرام, گزشتہ پانچ جمعات سے مسجد تعمیر نبوی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق ہماری بات چل رہی ہے, اور اسی کے ضمن میں ممبر, محراب, ریاض الجنہ اور ساتھ ساتھ کے اندر ان استوانات کہ جس کی فضیلت احادیث کے اندر آئی ہے, اس کے متعلق کچھ مختصر باتیں آپ حضرات کے سامنے پیش کی گئی تھی. جیسا کہ ہجرت کے بیان کے بعد میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ مدینہ المنورہ تشریف لا کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعمیر شروع فرمائی, اور یہ ایک ایسی مسجد تھی کہ جس کی سادگی بے مثل تھی, اور جس کے ستون کھجور کے تنے تھے, اور جس کی شاخیں, اور اسی طریقے سے جس کی چھت کھجور کے پتوں کی تھی, کچی اینٹوں کی بنی ہوئی. بارش جب آتا تو اس مسجد کے اندر ٹپکتا تھا. یہ مسجد اپنی سادگی کے اندر بے مثل تھی, اور جس کی دیوار قبلہ بیت المقدس کی طرف تھی, اور اس کے اندر تین دروازے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مسجد کی تعمیر فرمائی, اس وقت مسجد کے اندر تین دروازے رکھے. ایک دروازہ تو اس طرف تھا جس طرف آج مسجد نبوی کا قبلہ ہے, یعنی جنوب کی طرف, کیونکہ اس وقت قبلہ شمال کی طرف تھا, اس لیے جنوب کی طرف ایک دروازہ تھا. لیکن جب تحویل قبلہ ہوا, یعنی قبلے کا حکم بدل گیا, اور بیت المقدس کے قبلے کا حکم منسوخ ہوا, اور بیت اللہ کی طرف رخ کر نماز پڑھنے کا حکم آیا, تو اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دروازہ جو دروازہ مسجد نبوی کے قبلے کی طرف تھا اسے بند کر دیا, کیونکہ اب اس طرف قبلہ ہو گیا, تو وہ دروازہ بند کر دیا گیا, اور اس کے بالمقابل سامنے شمال کی طرف ایک دروازہ اور بنایا گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے آئے, اور کعبۃ اللہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان کے اندر جتنے بھی پردے تھے سارے کے سارے دور کر دیے گئے. جتنی بھی رکاوٹیں درمیان میں تھی ساری کے ساری ہٹا دی گئی, یہاں تک کہ کعبہ شریف کی اوسنت جس پر میزاب رحمت ہے وہ آپ کے سامنے آ گئی. آپ نے اسی سے مسجد نبوی کے قبلے کو متعین فرمایا. الگرد تو ایک دروازہ تو یہ تھا. دوسرا دروازہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تعمیر کے موقع پر رکھا تھا وہ مغرب کی طرف تھا, جسے اب باب الرحمہ کہتے ہیں. علامہ سمہودی رحمت اللہ علیہ اس کی وجہ یہ بیان فرماتے ہیں, حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ ایک دیہاتی دار القضاء کی طرف سے مسجد نبوی کے اندر داخل ہوا, یعنی اس طرف سے مغرب کی طرف سے مسجد نبوی میں داخل ہوا, آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم
جمعہ کا خطبہ دے رہے تھے, وہ آپ کے سامنے کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, مال برباد ہو گیا, بارش کی دعا فرما دیجیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تین مرتبہ دعا فرمائی, اللہ بارش عطا فرما. حضرت انس بن مالک کہتے ہیں اللہ کے رسول کی دعا کرنا, اس وقت کوئی بدلی بھی نہیں تھی, نہ بدلی کا ٹکڑا تھا, لیکن آپ کی دعا ختم ہوئی, ایک بدلی نمودار ہوئی اور آسمان میں پھیل گئی اور مسلادھار بارش شروع ہو گئی. یہاں تک کہ حضرت انس بن مالک کہتے ہیں 6 روز تک ہم نے سورج کی شکل بھی نہیں دیکھی, آئندہ جمعہ تک بارش چلتی رہی. دوسرے روز یعنی دوسرے جمعہ کو وہی دیہاتی اسی دار القضاء کی طرف سے مغرب کے حصے سے مسجد نبوی میں داخل ہوا, اس وقت بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کا خطبہ دے رہے تھے, کھڑا ہو کر کہنے لگا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, مال ہلاک ہو گیا, دعا فرما دیجئے بارش رک جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی, بارش رک گئی. حضرت انس بن مالک کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول کی دعا ہوئی, بدلی پھٹی اور سورج نمودار ہوا, اور اسی کے ساتھ ہم ترکوں کے اندر چلنے لگ گئے. تو الگرد علامہ سمہودی فرماتے ہیں کہ اس دیہاتی کا جس طرف سے آنا ہوا ہے اس طرف باب الرحمہ کے علاوہ اور کوئی دروازہ ہی نہیں تھا, وہ اسی دروازے سے آیا اور اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی اور بارش یا رحمت خداوندی ہے اس بنا پر اس کی طرف نسبت کرتے ہوئے اس دروازے کا نام رکھ دیا باب الرحمہ. تو یہ دوسرا دروازہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھا جو مغرب کی طرف ہے, ابھی بھی اس کا نام باب الرحمہ ہے. اس کے علاوہ تیسرا دروازہ جو مشرق کی طرف, جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے, اس طرف تھا. اسی دروازے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں داخل ہوتے تھے, اسی لیے اس کا نام باب النبی بھی ہے اور اس دروازے کا نام باب عثمان بھی ہے, اس بنا پر کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رہائش گاہ اس کے سامنے تھی, اس لیے اس کو عثمان باب عثمان بھی کہتے ہیں. لیکن اب اس کا نام باب جبرائیل ہے. کیا ہے؟ باب جبرائیل. اب اس کو باب جبرائیل کیوں کہتے ہیں, وجہ کیا ہے؟ وجہ اس کے علماء نے یہ بیان فرمائی ہے کہ غزوائے خندق کی فراغت کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب آ گئے تو اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی تشریف لائے اور آپ گھوڑے پر سوار تھے اور گھوڑے پر سوار ہو کر اسی جگہ پر کھڑے رہے تھے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ آپ لوگوں نے ہتھیار اتار لیے. ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حجرے میں آئے اور ہتھیاروں کو نکالا اور کپڑے پہن لیے. حضرت جبرائیل نے فرمایا آپ نے ہتھیار اتار دیے, ہم فرشتوں نے ابھی ہتھیار بنے ہتھیار نہیں اٹھائے, ہمیں اس طرف جانا ہے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کس طرف؟ تو اشارہ کیا, بنو قریظہ کی طرف ہمیں جانا ہے, یعنی اس پر حملہ کرنا ہے. الگرد ماں عائشہ فرماتی ہے میں نے اپنے حجرے کی درار میں سے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو دیکھا کہ ان کا سر غبار آلود تھا. اس حال میں حضرت جبرائیل علیہ السلام گھوڑے پر سوار اس حال میں تھے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسا حکم ملا پھر ہتھیار پہن لیے گئے اور بنو قریظہ کی طرف روانہ ہوئے. راستے میں پوچھا کہ کوئی شخص جاتا ہوا ملا ہے؟ تو ایک آدمی نے کہا جی ہاں, ہم نے دحیہ قلبی کو دیکھا ہے کہ دحیہ قلبی ایک سفید اور کالے خچر پر سوار تھے اور ان کے نیچے ریشم کی چادر بچھی ہوئی تھی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمانے لگے کہ وہ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے جو بنو قریظہ کی طرف بھیجے گئے ہیں تاکہ ان کے قلعوں کو ہلا ڈالے اور ان کے دلوں میں رعب ڈال دے. اس سے پتا یہ چلا کہ حضرت جبرائیل دحیہ قلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شکل میں آتے تھے. اگر حضرت جبرائیل کا اس پیغام کو لے کر آنا اور اس جگہ پر کھڑا رہنا, اس کی نسبت سے اس دروازے کا نام ہو گیا باب جبرائیل. اب یاد رکھ لیجیے یہ دروازہ جو ہے باب جبرائیل, جب عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے توسیع فرمائی تو اس وقت اس جگہ پر ایک دروازہ قائم کیا, بعد میں اس دروازے کو بند کر دیا گیا, بعد میں
اس دروازے کو بند کر دیا گیا اور اس دروازے کے اوپر ایک کھڑکی بنائی گئی ہے جو کھڑکی مسجد کے باہر کی طرف کھلتی ہے اور باب جبرائیل سے یہ دوسری کھڑکی ہے اور اس کھڑکی کے اوپر پتھر ہی کے اندر یہ آیت کھود دی گئی ہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اور اس کے اوپر ایک گول پتھر ہے یہ گول پتھر نشان دہی ہے اس بات کی کہ یہاں حضرت جبرائیل علیہ السلام کھڑے تھے اس بات کی نشان دہی ہے اس لیے اس کو باب جبرائیل کہا جاتا ہے تو پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پہلی مسجد تعمیر فرمائی پہلی مرتبہ مسجد نبوی کی تعمیر کی تو اس کے کتنے دروازے تھے بھائی تین ایک مغرب کی طرف تھا ایک مشرق کی طرف تھا اور پہلے ایک جنوب کی طرف تھا پھر جنوب کی طرف قبلہ متعین ہوا تو اس کے بالمقابل شمال کی طرف آپ نے دروازے کو قائم کیا تین دروازے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب تعمیر مسجد سے فارغ ہوئے تو آپ نے حجروں کا کام شروع فرمایا کیونکہ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح کے اندر صرف دو بیویاں تھیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت سودا بنت زمعہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عائشہ کی تو رخصتی بھی نہیں ہوئی تھی اور حضرت سودا آپ کے نکاح میں تھی یہ دو بیویاں آپ کے نکاح میں تھیں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ اس وقت اس دنیا سے رخصت ہو چکی تھی تو اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے دو حجروں کی تعمیر فرمائی اب کہاں تعمیر فرمائی وجہ جگہ میں آپ کو بھی انشاءاللہ بتاؤں گا اس کے پہلے میں آپ سے یہ عرض کر دوں کہ حضرت عائشہ کا نکاح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مکہ المکرمہ میں ہوا اور رخصتی مدینہ المنورہ پہنچ کر ہوئی ہے یہ اکیلی ایک عورت ہے ازواج مطہرات میں سے کہ جو کنواری تھی باقی عورتیں کوئی بیوہ تھی کوئی متعلقہ تھی الگرد یہ ایک ہی کنواری عورت تھی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ خود بیان کرتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا عائشہ تو مجھے تین دن خواب میں دکھائی گئی کتنے دن تین دن خواب میں دکھائی گئی ایک فرشتہ ریشم کے کپڑے کے اندر تجھے لپیٹ کر آتا اور مجھے بتاتا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ کی بیوی یہ آپ کی بیوی ہے تو حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر یہ اللہ کا فیصلہ ہے تو ہو کر رہے گا اللہ کا فیصلہ ہے تو ہو کر رہے گا تو حضرت عائشہ کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آنا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ہوا ہے تو حضرت عائشہ کا مکان کہاں تھا جس جگہ پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابھی آرام فرما رہا ہے وہ حضرت عائشہ کا حجرہ ہے آپ مسجد نبوی میں قبلے کی سمت کھڑے ہو تو اسی حجرے کے دانی طرف ریاض الجنہ رہے گا اور یہ حضرت عائشہ کا حجرہ ہے تو یہ آپ نے پہلا حجرہ تعمیر فرمایا اور اس کے اڑ کر ہی آپ نے دوسرا حجرہ تعمیر فرمایا وہ حضرت سودا بنت زمعہ رضی اللہ تعالی عنہا کا تھا یہ آپ کے نکاح میں تھی سودا کون ہے سودا جب دوسری مرتبہ ہجرت حبشہ کی اور واپس آ رہے تھے مکہ کی طرف لوٹی تو اس وقت ان کے شوہر کا انتقال ہو گیا پورا خاندان مشرک پورا خاندان کفر والا تھا اس لیے اذا کا اندیشہ تھا اور ہو سکتا ہے کہ ان کو بھی مجبور کر دیا جاتا تو اس بے سہارا بیوہ عورت کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نکاح میں لیا اپنے نکاح کے اندر لیا درمیان میں یہ بات میں عرض کر دوں کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دنیا سے جو رخصت ہوئی ہے اور سن ہجری 57 کے اندر ہوئی اور جنت البقیع کے اندر مدفون ہے اور حضرت سودا آپ کے نکاح کے اندر آئی اس وقت مکہ المکرمہ ہی کے اندر نکاح کے اندر آ گئی اس وقت حضرت خدیجہ اس دنیا سے رخصت ہو چکی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دو حجرے تعمیر اس وقت فرمائے بیک وقت ایک جیسے تھے اب اس کو سمجھنے کے لیے آپ صرف یہ میری انگلیوں کی طرف دیکھیں آسانی کے لیے میں اس انداز میں سمجھانا چاہتا ہوں کہ یہ جو حجرہ حضرت عائشہ کا ہے تو یہ حجرہ حضرت سودا کا ہے یعنی کہ آپ حجرہ عائشہ کو پہچان لیا کہ جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں تو آپ کی دہنی طرف ریاض الجنہ ہے اس حجرے کی دہنی طرف ریاض الجنہ ہے تو بائیں طرف حضرت سودا کا حجرہ تھا یہ حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ تقریباً سن ہجری 55 کے اندر اس دنیا سے رخصت ہوئی سن ہجری 55 کے اندر اس دنیا سے رخصت ہوئی میں عرض کر دوں
کہ جس طریقے سے اس نے اپنی حیاتی کے اندر اپنی باری حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سپرد کر دی تھی، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرہ زیادہ تھی، ہر ایک ایک رات اللہ کے رسول ٹھہرتے تھے، تو حضرت سودا کی جو باری تھی وہ حضرت عائشہ کے حوالے کر دی تھی. اس طریقے سے اس دنیا سے رخصت ہونے سے پہلے پہلے حضرت سودا نے اپنا مکان بھی حضرت عائشہ کو دے دیا تھا، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دیا تھا. تو یہ دو مکان آپ نے اس وقت تعمیر فرمائے. اب دیکھیے اس کے بعد جس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح کے اندر بیویاں آتی گئی، حسب ضرورت آپ حجروں کی تعمیر کرتے گئے، اور حارثہ ابن نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکانات مسجد کے متصل لگے ہوئے تھے، تو آپ کی جیسی ضرورت پیش آتی حضرت حارثہ اپنے مکان کو پیش کر دیا کرتے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں اپنی ازواج مطہرات کے لیے حجرہ بنا دیا کرتے تھے. کل حجروں کی تعداد نو ہے، کتنی؟ نو حجروں کی تعداد ہے. اور اس کا محل وقوع یعنی کہاں پر تھے یہ حجرے، اس کے بارے میں پانچ حجرے ایسے ہیں کہ جن کے بارے میں تمام مورخین کا اتفاق ہے کہ اس کی جگہ یہ ہے. ان پانچ حجروں میں سے ایک حضرت حفصہ کا حجرہ، حضرت عائشہ کا حجرہ، حضرت سودا کا حجرہ، حضرت زینب بنت خزیمہ کا حجرہ، اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہن کا حجرہ. یہ پانچ حجروں کے بارے میں تمام مورخین کا اتفاق ہے کہ یہ حجرے یہاں پر تھے. جیسا کہ حضرت عائشہ کے حجرے کو آپ پہچان گئے کہاں ہے، اس کے بعد حضرت سودا کو بھی آپ نے پہچان لیا کہ وہ حجرہ کہاں تھا. اب دیکھیے حضرت حفصہ کا حجرہ کہاں ہے. حضرت حفصہ کون؟ حضرت حفصہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی. جب ان کے شوہر کا انتقال ہو گیا تو حضرت عمر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور فرمایا، اے عثمان، میں اپنی بیٹی حضرت حفصہ کا نکاح تجھ سے کروانا چاہتا ہوں. بیٹی ہے خود کی، سامنے جا رہا ہے کہ نکاح کروانا چاہتا ہوں. لیکن اس وقت حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ایک صدمے میں تھے کہ آپ کی بیوی حضرت رقیہ صاحبزادی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو چکی تھی، اس کے صدمے میں نڈال ہو چکے تھے. اس لیے حضرت عثمان نے فرمایا، ابھی میرا کوئی ارادہ ہے نہیں. تو اس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور شکایت کی کہ عثمان نے رشتے کا انکار کر دیا. تو اللہ کے رسول نے فرمایا، اے عمر، حفصہ کو عثمان سے بہتر شوہر ملے گا، حفصہ کو عثمان سے بہتر شوہر ملے گا، اور عثمان کو حفصہ سے بہتر عورت ملے گی. اشارہ تھا، یہ سن ہجری 3 کا واقعہ ہے. سن ہجری 3 میں پھر حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آ گئے. تو حضرت عثمان سے تو افضل، اور پھر حضرت حفصہ سے افضل اس لیے کہ حضرت رقیہ کی وفات کے بعد آقا مکی و مدنی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دوسری صاحبزادی حضرت زینب کا نکاح حضرت عثمان سے کروایا، حضرت عثمان سے کروا لیا. تو الگرد میں یہ عرض کر رہا تھا کہ حضرت حفصہ یہ آپ کی تیسری جس کا حجرہ متعین ہے وہ کہاں تھا. تو آپ جب ان دو حجرے کو پہچان گئے کہ حضرت عائشہ کا حجرہ یہ ہے اور حضرت سودا کا حجرہ یہ ہے، تو اس طریقے سے کوس کے اندر یہ حضرت حفصہ کا حجرہ ہے. اب حضرت حفصہ کے حجرے کا آدھا حصہ جالیوں کے اندر آ گیا ہے اور آدھے حصے میں کھڑے ہو کر زائرین آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام پیش کر رہا ہے. تو یہ وہ حصہ ہے کہ جس حصے میں حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کا حجرہ تھا. یہ تین حجرے ہو گئے. چوتھا حجرہ یہ حضرت زینب بنت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا. یاد رکھ لیجئے سن ہجری 4 کے اندر عبداللہ بن جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت سے نکاح فرمایا. یہ بڑی سخی عورت تھی، ان کا لقب ام المساکین تھا، غریبوں کا بہت ہی خیال رکھتی تھی. تو یاد رکھیے کہ یہ حضرت حفصہ، یہ حضرت زینب بنت خزیمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح کے اندر صرف 2 مہینے رہی. کتنے مہینے؟ 2 مہینے رہی، پھر اس دنیا سے وہ بھی رخصت ہو گئی، یعنی سن ہجری 4 ہی کے اندر اس دنیا سے رخصت ہو گئی. تو اس کے بعد جو نکاح ہوا وہ حضرت ام سلیمہ سلمہ سے ہوا. تو ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا جب آپ کے نکاح میں آئی تو وہ اسی حجرے میں رہنے لگی جس حجرے میں زینب بنت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہا تھے. اب یہ حجرہ کہاں ہے؟ تو یاد رکھ لیجئے کہ حضرت عائشہ حضرت سودا کے حجرے کے بعد قبلے کے خلاف، قبلے کے خلاف یعنی شمالی جانب یہ حجرہ ہے، اس کے نیچے حضرت سودا کے حجرے کے نیچے شمالی جانب
حضرت زینب بنت خزیمہ اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا حجرہ تھا. اب یہ جگہ خالی رہی تو یہاں جو حجرہ ہے اور سیدت النساء حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا. یہ حجرہ وہ حجرہ ہے کہ جس حجرے کی جالی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے حجرے کے دروازے کے سامنے کھلتی تھی, اس لیے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کبھی اس کھڑکی پر کھڑے ہو کر حضرت فاطمہ سے خیریت دریافت کر لیا کرتے تھے اور نواسوں کا حال پوچھ لیا کرتے تھے. اور جب بھی سفر سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آتے تو پہلے مسجد میں دو رکعت نفل ادا کرتے, پھر حضرت فاطمہ کے حجرے میں تشریف لے جاتے, پھر ازواج مطہرات کے حجروں کے اندر تشریف لے جایا کرتے تھے. تو یہ حجرہ حضرت عائشہ کے حجرے سے شمال کی طرف ملا ہوا ہے. تو یہ پانچ حجرے ہوئے جس کے تعین کے اندر کوئی اختلاف ہے نہیں. رہا چار حجرے تو جس کے تعین میں مورخین کا اختلاف ہے. بعض مورخین یہ فرماتے ہیں کہ یہ حجرے مشرق کی طرف, شمال کی طرف اور جنوب کی طرف تھے, مغرب کی طرف تو ایک بھی حجرہ نہیں تھا. مغرب یعنی جس طرف اب باب الرحمہ ہے اس طرف ایک بھی حجرہ نہیں تھا, ان تین سمتوں کی طرف تھے. اور بعض حضرات کہتے ہیں کہ سارے کے سارے حجرات مشرق کی طرف تھے, یعنی جس طرف آج روضہ ہے شریف ہے اس طرف تھے. اگر اس کا محل وقوع ہے, اب ذرا دیکھیے آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اگر چاہتے ہیں تو جس طریقے سے عام بادشاہ کی طرح میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم بھی محل تعمیر فرما لیتے, لیکن آپ نے مسکنت کے اندر زندگی کو گزارنا پسند فرمایا, اس لیے میرے محبوب نے ہمیشہ یہ دعا فرمائی, اللہم احینی مسکینہ و امتنی مسکینہ و احشرنی فی زمرت المساکین. اے اللہ مسکنت کی حالت میں مجھے زندہ رکھیو اور مسکینی کی حالت میں مجھے اس دنیا سے رخصت فرمائیو, اور جب میرا حشر ہو تو مسکینوں کے ساتھ میرا حشر فرما لینا. خوشخبری ہے ان لوگوں غریبوں کے لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ میرا حشر بھی ان کے ساتھ, میرا حشر بھی ان کے ساتھ ہو. تو یہ مکانات اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو شاندار سے شاندار بنا سکتے ہیں. سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی. یہی تو شاعر کہہ رہا ہے کہ بادشاہ پن تھا لیکن فقیری کے اندر اپنی زندگی کو گزار دیا. یہ حجرہ کیا تھے؟ یہ حجرات کی شکل و صورت کے بارے میں مورخین نے یہ لکھا ہے کہ 10 میٹر 5 میٹر لمبا اور تقریباً 4 میٹر چوڑا, یہ اتنا حجرہ. اور اس میں آنگن تھا ایک, یہ آنگن تقریباً 5 میٹر لمبا ضرور تھا لیکن اس کی چوڑائی جو تھی وہ 3.5 میٹر تھی. اور چھت تو صرف اتنی کہ ہاتھ اونچی کرو تو لگ جائے. یہ حجروں کی تعمیر کس سے ہوئی تھی؟ حضرت حسن مصری رحمت اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں, مشہور عابد ہے, مفسر ہے, فقہ ہے, متقی, پرہیزگار اور تابعین میں سے, جن کی پیدائش سن ہجری 21 کے اندر ہوئی اور جن کی وفات سن ہجری 110 کے اندر ہوئی. حضرت حسن مصری فرماتے ہیں کہ میں حجرات کے اندر داخل ہوا کرتا تھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھروں میں میں داخل ہوا, میں نے اپنے ہاتھ کو اونچا کر کر چھت کو پا لیا کرتا تھا. یہ اتنی چھت اونچی تھی. جس گھر میں آپ ذرا اندازہ تو لگائیے کہ کھجور کی شاخوں کا بنا ہوا تھا اور کھجور کی شاخوں کے علاوہ کچھ نہیں تھا. بعد مورخین نے لکھا ہے کہ 4 حجرات تو کچی اینٹوں کے بنائے ہوئے تھے لیکن 5 حجرات جو تھی وہ تو کھجور کی شاخوں کے تھے, اور دروازوں پر ٹاٹ اور کمبل پڑا رہتا تھا, کوئی کیوار نہیں تھا, کوئی دروازہ بند کرنے کا ذریعہ نہیں تھا, صرف پردہ پڑا ہوا رہتا تھا. صرف عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک حجرہ تھا کہ جس کے دروازے پر ایک کیوار لگا ہوا تھا, اس کے علاوہ کسی حجرات کے دروازے پر کیوار بھی نہیں تھا. یہ سادگی تھی آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی اور آپ کے رہنے کی. آپ ذرا اندازہ تو لگائیے اس بات پر کہ رات کو جلانے کے لیے چراغ بھی نہیں تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے اندر اکثر و بیشتر ایسا وقت گزرا ہے کہ رات
کو جلانے کے لیے چراغ بھی نہیں تھا. ارے میں کہتا ہوں چراغ کی ضرورت بھی نہیں تھی. جس گھر کے اندر سراج منیرہ خود موجود ہو, جس گھر کے اندر خود چراغ روشن ہو, اور گھر چراغ کا محتاج نہیں ہوا کرتا. اسی لیے کسی شاعر نے کہا ہے, یا بدیع الدل والغنجی لت سلطان علی المحجی. اے عجیب و غریب ناز و ادا والے, تیری سلطنت تو دلوں پر ہے. ان بیتن انت ساکنہ غیر محتاج الی السرجی. جس گھر میں آپ رہتے ہو وہ چراغ کا محتاج نہیں ہوتا. جس گھر میں میرا محبوب سو رہا ہو اور جس گھر میں میرا محبوب رہ رہا ہو, اس گھر کو چراغ کی کیا ضرورت. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے, اندھیری رات کے اندر سوئی کے اندر دھاگا ڈالنے کی ضرورت پیش آتی, میں سوئی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر سے قریب کر دیتی اور سوئی کے اندر دھاگا ڈال لیتی, تو جس کے جسم کے اندر سے ایسی چراغ سے بھی زیادہ بہتر روشنی بہتی ہو, اس کو چراغ کی کیا ضرورت. اسی لیے شاعر نے کہا, ان بیتن انت ساکنہ غیر محتاج الی السرجی, کہ جس گھر میں آپ رہتے ہو وہ کسی چراغ کا محتاج نہیں ہے. وجہ المأمون حجتنا یوم یأتی الناس بالحججی. کیا بہترین انداز کے اندر شاعر کہتا ہے, وجہ کل کہ تیرا مبارک چہرہ ہمارے لیے کافی حجت ہے. جس دن لوگ اپنی اپنی حجتیں پیش کریں گے تیسی سادی. لیکن ایک شاعر نے تو کیا ہی خوب کہا, اذا نحن ادلجنا وانت امامنا کفا بالمتایا طیب ذکرا کہادیا. کہ جب ہم تاریک رات کے اندر چلے اور آپ ہمارے امام ہو, تو اونٹوں کی ہدی کے لیے آپ کا پاکیزہ ذکر ہی کافی ہے. ہدی کس کو کہتے ہیں, ہدی کس کو کہتے ہیں وہ سمجھ لیجئے, جس طریقے سے بھروار لوگ جب جانور کو ہانکتے ہیں تو کچھ گنگناتے رہتے ہیں, تو اس وقت جانوروں کو جب ہانکا جاتا تھا تو کچھ گنگنایا جاتا تھا, اسی کو شاعر کہتا ہے. اذا نحن ادلجنا وانت امامنا کفا بالمتایا طیب ذکرا کہادیا. کہ جب ہم تاریک رات میں چلے اور آپ ہمارے امام ہو, تو اونٹوں کی ہدی کے لیے آپ کا پاکیزہ ذکر کافی ہے. آگے کیا کہتا ہے, ان نحن اضللنا الطریق ولم نجد دلیلا کفانا نور وجہ کہادیا. کہ جب ہم راستہ گھوم کر بیٹھے اور کوئی رہنما نہ ملے, تو تیرے چہرے کا نور ہماری رہنمائی کے لیے کافی ہے. تیرے چہرے کا نور ہماری رہنمائی کے لیے کافی ہے. تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تھی. اور یاد رکھ لیجئے, جیسا کہ ہجرت کے بیان سے پہلے میں نے عرض کیا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا تھا کہ جاؤ ازواج مطہرات کو لے کر آؤ. تو یہاں حجروں کی تعمیر ہوئی, وہاں حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سودا کو اور حضرت ام کلثوم کو اور حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ انہم کو لے کر آئے, کیونکہ اس وقت آپ کے نکاح میں حضرت سودا تھی, حضرت عائشہ سے نکاح ہوا تھا, رخصتی نہیں ہوئی تھی. وہ اپنے بھائی کے ساتھ تشریف لائی اور آپ کے صاحبزاد رقیہ تو اللہ کے رسول حضرت عثمان غنی کے ساتھ پہلے ہی تشریف لا چکی تھی, اور آپ کی صاحبزادی زینب یہ تو آپ کے شوہر ابو العاص کے ساتھ تھی مکہ میں, کیونکہ وہ اس وقت اسلام میں داخل ہوئے نہیں تھے. پھر جب وہ لوگ آئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ایوب انصاری کے مکان سے نکل کر ان حجروں کے اندر رہنے لگے. تو یہ آج اور پانچ منٹ لوں گا, اس سے زیادہ نہیں لوں گا, پھر انشاءاللہ بات کو ختم کر دیتا ہوں, کیونکہ میں اسٹیپ بائی اسٹیپ چلنا چاہتا ہوں. ایک بات ایک جگہ پر ختم ہو جائے, پھر دوسری مرتبہ اسی جگہ سے بات کو شروع کیا جائے. تو الغرض محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ کی زندگی میں مسجد نبوی دو مرتبہ تعمیر ہوئی ہے. پہلی مرتبہ آپ جیسے ہجرت کر کر آئے اس وقت, اور دوسری مرتبہ سن ہجری سات کے اندر. سن ہجری سات کے اندر اس کو تعمیر کرنے کا سبب یہ بنا کہ جب خیبر فتح ہو گیا اور ایک طرف مسلمان اسلام پھیلتا گیا اور مسلمان جھوک در جھوک بنتے گئے, تو یہ مسجد نبوی تنگ ہونے لگی. تو اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خیبر کے فتح ہونے کے بعد آئے, تو آپ نے مسجد کی تعمیر کا ارادہ فرمایا. تو قریب میں ایک انصاری صحابی کا مکان تھا, آپ نے اس کو اشارتاً فرمایا کہ اس مکان کو آپ بیچتے ہو جنت کے مکان کے بدلے کے اندر, اشارتاً فرمایا. تو وہ انصاری صحابی کہنے لگے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں غریب ہوں, میں اہل و عیال والا ہوں, اور
سر چھپانے کے لیے اور میرے پاس کوئی چھت نہیں ہے, تو آپ خاموش رہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے اس زمانے میں 10,000 درہم کے اندر اس مکان کو خرید کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے, اور کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اس مکان کو میں آپ کو بیچ رہا ہوں جنت کے مکان کے بدلے, جنت کے مکان کے بدلے میں. یہ مکان جب قبضے میں آ گیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مکان کو توڑ دیا اور وہاں پر مسجد نبوی کو آگے بڑھایا. اب اس وقت مسجد نبوی سن ہجری میں دوبارہ تعمیر ہوئی. اس تعمیر میں پہلی اینٹ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھی, دوسری اینٹ حضرت ابو بکر, تیسری اینٹ حضرت عمر, اس کے بعد حضرت عثمان, اور اس کے بعد حضرت علی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے اینٹوں کو رکھا. تعمیر کا سلسلہ شروع ہوا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ آپ خود اینٹیں اٹھا کر لاتے, یعنی اس کیفیت میں اینٹیں اٹھائی ہوئی تھی کہ آپ نے سینے کا سہارا لیا تھا. جب میں قریب پہنچا, اللہ کے رسول سے فرمایا, مجھے ایسا محسوس ہوا کہ بوجھ کے بنا پر آپ نے سینے کا سہارا لیا ہے, تو میں نے کہا اللہ کے رسول مجھے دے دیجئے, میں پہنچا دیتا ہوں. تو فرمایا, خود غیرہا یا ابا ہریرہ, اس کے علاوہ اینٹوں کو لے لے, لا عیش الا عیش الاخرہ, آخرت کا عیش آخرت کا عیش ہے, دنیا میں کوئی عیش نہیں ہے. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں شریک ہوئے. اب مختصر طور پر یاد کر دیتا ہوں آپ کو کہ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ کی حیات میں مسجد نبوی کی تعمیر اس کے علاوہ ہوئی نہیں ہے. تو اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مسجد نبوی کہاں تک تھی, اس کی پہچان کے لیے ان حجاج کرام کو رہنمائی کر دیتا ہوں. وہ یہ ہے کہ آپ چلے جائیے پرانی مسجد کے اندر, تو جہاں حد پوری ہوتی ہے وہاں ستون ہے, ان ستونوں پر سنہری جھالر بنی ہوئی ہے. ان سنہری جھالروں کے اوپر لکھا ہوا ہے سنہری الفاظ کے اندر کہ حد النبی صلی اللہ علیہ وسلم, حد مسجد النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ یہاں تک مسجد نبوی کی حد ہے. تو اس سے پتا چل جاتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مسجد نبوی صرف اتنی تھی. اب دیکھیے یہ جو اضافہ حصے کا کیا ہے, ان حصے میں تقریباً 19 ستون ہے, دو لائنوں میں, ایک لائن میں 10 ستون ہے, ایک لائن میں 9 ستون ہے. یہ اضافہ شدہ حصے کے 19 ستون ہے. یاد رکھ رہے, ریاض الجنہ کے ستونوں سے یہ الگ ہے. کس طریقے سے الگ ہے؟ ان ستونوں کے اندر درمیان کے اندر گلاب کا پھول ہے اور اسی کے ساتھ ایک لکیر ہے, اور باقی پرانی مسجد کے جتنے بھی ستون ہیں تمام کے تمام ایک ہی رنگ کے ہیں, لیکن اس میں پھول نہیں ہے اور اس میں لکیر بھی نہیں ہے. اب دیکھیے ایک اور بات نوٹ کروا دیتا ہوں, وہ یہ ہے کہ سعودی حکومت نے اب ان ستونوں میں, جہاں تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے اندر مسجد نبوی تھی, تو ان ستونوں کے اوپر ایک پیتل کی رنگ لگا دی ہے. جیسے دیکھا جاتا ہے کہ سونا معلوم ہوتا ہے, یہ پیتل کی رنگ جس بلندی تک لگی ہوئی ہے وہاں تک ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مسجد اونچی تھی, اس کے اوپر تھی نہیں ہے. تو یہ مختصر تاریخ پیش کی ہے. انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو روضہ مبارک کے بارے میں کچھ بات کروں گا. وآخر دعوانا الحمدللہ.